हेलो, नमस्ते, सत श्री अकाल, अस्सलाम वालेकुम। जो जिधर है उसको वहाँ पे गुड मॉर्निंग, गुड इवनिंग, गुड नून एंड गुड नाइट। आप लोग ऑब्वियसली अभी शायद नहीं सुनना शुरू की होगी मेरे देखने तो नहीं, सुनने शुरू नहीं किए होंगे आप लोगों ने मेरे व्लॉग्स कहेंगे इसको या क्या कहेंगे, जो भी कहेंगे कह लें, जो भी कहना है। तो मैं लेकिन आज से ना कुछ साथ में स्टोरी का भी सिलसिला शुरू करूँगी कि मैं मर्दों को इतना, मतलब जो टिपिकल बने हुए मर्द हैं उनको इतना क्रिटिसाइज क्यों करती हूँ, उनको इतना डिसलाइक क्यों करती हूँ, उनके लिए। और औरतों को जो डरी हुई, दबी हुई और जो जुल्म बर्दाश्त कर रही हैं उनको इतना क्रिटिसाइज क्यों करती हूँ या उन पर इतनी इरिटेट क्यों होती हूँ। तो उस सिलसिले में कुछ मेरे बहुत अपनों, कुछ मेरे बहुत प्यारों की स्टोरीज भी लेके मैंने काके साथ साथ आज वो भी आपको सुनाए। बीच में और भी कुछ टॉपिक्स आएंगे, अब कुछ शोबिस से रिलेटेड लोगों के मतलब भी कुछ मवाद इकट्ठा कर रही हूँ और वो फिर आपको बताऊंगी। खैर, अभी तो बात करेंगे वही मर्द के जुल्म की और औरत के बेवकूफ़ाना तौर पे बर्दाश्त करने की। हमारे माशरे में लड़की ज़रा सी बड़ी हो जाए, जवान हो जाए, और ख़ास तौर पे अगर वो पढ़ाई ना कर रही हो, तो पढ़ भी रही हो तो खैर उसकी पढ़ाई की बहुत कम कदर इज़्ज़त की जाती है और उसको बहुत कम मौके दिए जाते हैं। मतलब 100 में से शायद 90 घरों में है कि जो अहमियत देते हैं बच्ची की पढ़ाई को, बच्ची के फ्यूचर को या बच्ची के शौक़ को। बाकी जो है 90% लोग वो बस एक ही उनकी ज़िंदगी का मकसद होता है, उसके बगैर उनको रात को नींद नहीं आती, दिन में भूख नहीं लगती और सुकून तो उनको खुद रहता ही नहीं है, मछली की तरह फड़फड़ाते रहते हैं। और वो ये है, हाय बच्ची जवान हो गई, शादी करनी है। अपनी एक हसीन बच्ची, बेहतरीन बच्ची को भी वो किसी भी लूले लंगड़े ठिप्पे काले मोटे गैंडे के साथ ब्याह देंगे कि शादी हो गई, शादी का लेबल लग गया। और इस बात पे वो बहुत फ़ख्र महसूस करते हैं और कोशिश करते हैं कि छोटी से छोटी बच्ची जो है उसकी शादी जल्द से जल्द हो जाए। तेरी बेटी की शादी 10-15 साल में हुई थी, मेरी तो 14 में हो गई थी। मतलब ये इसको कुछ शान समझते हैं, इसको कोई मकसद है, कोई अपना वो समझते हैं कि कोई बहुत बड़ा अचीवमेंट वो उनके पास से आ गई है और वो उस चीज़ को मकसद है कि तो बहुत खुश होते हैं कि ये हमने कर लिया। मीन्स के
फलाने की बेटी की शादी से पहले मेरी बेटी की शादी हो गई। ये ना देखेंगे कि वो जिस बेटी की शादी हुई है किसके साथ हुई है, क्या वो कोई प्रॉपर पढ़ा लिखा, कोई प्रॉपर कमाने वाला, कोई प्रॉपर शक्ल सूरत का, कोई प्रॉपर नॉर्मल इंसान है, मर्द है, या वो ठुब्बा मोटा काला वैसे बस चल करने वाला, सबको पान का पीक पे फेंकने वाला, या बीवी के साथ किसी किस्म का भी कोई भी सलूक करने वाला है, इस चीज़ को ही मैटर करता। तो लेकिन अगर बदकिस्मती से बच्चियों की बकौल माशरे हमारे की कि अगर बदकिस्मती से थोड़ी बच्ची बड़ी उम्र की हो जाए, तो मतलब बड़ी उम्र में मैं तो कहूँगी कि 20 साल से ऊपर चली जाए, 21, 22, 23, 24, 30 साल 30 साल से ऊपर चली जाएगा तो जनाब बच्ची बुढ़ी हो जाती है। हाय हाय बुढ़ी हो गई, कोई रिश्ता नहीं होया, मैं तो 16 हो रहा जिस ब्याह हो गया। बाद में पता चलता है कि आंटी कुछ 27 साल की थी या 28 साल की थी या उससे भी बड़ी थी, तो आंटी का पहला रिश्ता आया था और 36 के बाद आंटी के कहीं जाके शादी हुई है। लेकिन वो उनको एक टेंशन अपनी बेटी की दफ़ा ये शुरू हो जाती है कि जी बहुत देर हो गई हमारी बच्ची की शादी में। उससे छोटी किसी की शादी तो हो जाए तो बस एक मुसीबत पड़ गई। इसी तरह का हमारे एक अपने ही कहूँगी, क्योंकि जो भी स्टोरीज होंगी वो अपने करीबी लोगों की ज़ाहिर सी बात है, जिनको आप जानते हैं, जिनकी आप बात को जानते हैं, उन्हीं की बताएंगे ना जो हकीकत है, सच्ची कहानी, जो सच्ची बात है। तो एक ऐसी ही अपनी थी कि बच्ची थोड़ी सी उम्र में ज़्यादा हो गई, उनका तो बस नहीं चल रहा था कि जाके किसी की भी साथ पकड़े, किसी भी लड़के को हाथ और निकाह पढ़ाएं और उसको भेज के और मंगड़ा डालें कि वाजिबा मेरी बेटी की तो शादी हो गई और मेरी बेटी का तो निकाह हो गया। खैर हुआ ये। पीछे की बातों को ज़रा आप लोग अवॉइड कीजिएगा, ज़रा शोर ज़्यादा मचा हुआ है तो उसको आप अवॉइड कीजिएगा। तो अच्छा अब खैर मैं बता रही थी आंटी का। तो वो जनाब उनका बस नहीं चलता था कि वो जाके किसी भी टेढ़े मेढ़े अजीब से आदमी से अपनी बेटी की शादी कर दें। खैर रिश्ते तो हर किस्म के, हर वक्त, हर तरह के लोग के आते ही रहते रहे। रिश्ते आ रहे थे, लेकिन हर रिश्ता अजीब सा रिश्ता था कि जो पूरा ख़ानदान भर के लोग उसको मना कर देते थे, या जो उनकी करीबी फैमिली है वो थे मना कर देते थे कि इतनी बच्ची गिरी पड़ी हुई नहीं है कि उसको उठा के ऐसे लोगों में ब्याह दिया जाए। लेकिन नहीं, तो करनी थी, क्योंकि कौन उनके के जी घर लड़का नहीं अच्छा तो हमारी कौन सी को बच्ची रह गई है, हमारी भी तो बुढ़ी हो रही है ना। खैर मेंटालिटी गलत जो थी और उस सोच से उन्होंने एक जगह पे उसकी शादी कर दी। शादी से पहले पता चला कि उस लड़के की पहले भी 2 शादियां हो चुकी थी। सबने उनको बहुत समझाया कि कोई ना कोई वजह तो होगी। उन्होंने जाके लड़के वालों से डायरेक्ट ही बात कर डाली। तो कभी
کبھی کوئی گنہگار، کبھی کوئی چور مانا ہے کہ اس نے چوری کی ہے، انہوں نے صاف انکار کر کے اور لڑکیوں کو بدنام کر دیا کہ وہی غلط تھی، وہی یہ تھی، ایسی تھی، ویسی تھی، یہ وہ۔ جو ان کے ساتھ بیچ میں تھوڑے سے مناسب یا تھوڑے سے عقل و شعور رکھنے والے لوگ تھے، انہوں نے کہا کہ اتنا لاڈلے کے ساتھ ہی کیوں یہ مسئلے مسائل ہوئے، باقیوں کے ساتھ ایسا نہیں ہوتا کہ لڑکیوں کا ہی قصور ہے اور اسی کو ملی ہیں دونوں لڑکیاں ایسی۔ خیر، نہ سننا تھا نہ سنی، شادی ہو گئی۔ بس بہت خوش ایک عید کا سما، ایک بہت ہی زیادہ خوشی کا سما کہ فلانی کی شادی ہو گئی۔ جیسے شادی نہ ہوتی تو پتہ نہیں دنیا میں کون سا کوئی عذاب آ جاتا۔ شادی ہو جانے کے بعد لڑکا لڑکی کو لے کے دوسرے شہر چلا جاتا ہے، وہاں جا کے وہ کچھ بھی نہیں کر پا رہی ہوتی، کام نہیں کر پا رہی ہوتی، کچھ نہیں، وہ بس بیٹھی رہتی ہے، لیٹی رہتی ہے، ٹی وی دیکھ چھوڑتی تھی، ہے کچھ اس طرح سے، کوئی اس سے کام نہیں ہوتا تھا، کچھ بھی وہ نہیں کر پاتی تھی۔ اس کی ہر دوسرے دن شکایت، ہر دوسرے دن شکایت، جی تو کچھ کرتی نہیں، چیز کو روٹی نہیں بنانی آتی، تو سالن نہیں بناتی، تو یہ ہے تو وہ ہے۔ اور ادھر سے بھائیوں کی بڑی پریڈ لگی ہوئی رہتی تھی کہ بھی کیا ہے، اس کو جا کے سمجھاتے تھے یا ڈانٹتے تھے یا کہتے تھے۔ ایک ہمارے معاشرے میں مسئلہ یہ ہے کہ ظلم تو بہت بڑا کر بھی لیں گے، دیکھ بھی لیں گے، پتہ بھی ہوگا کہ ہو رہا ہے، لیکن بھائی بہن سے یا بہن بھائی سے بولنے کی ہمت نہیں رکھے گی۔ وہی ہوا کہ سب کچھ جو کچھ ہو رہا تھا بھائی سے بہن بول نہ پائی۔ کچھ عرصے کے بعد وہ کچھ عرصے میں مطلب اس کو کہا ان لوگوں نے کہ بھی چکر لگایا، جب سے شادی ہوئی ہے ہماری طرف تو اس نے چکر ہی نہیں لگایا۔ تو وہ جب آئی تو وہ چل نہیں سکتی تھی اپنے قدموں پہ، وہ دیواروں کو پکڑ پکڑ کے ان کا سہارے لے لے کے تو وہ چلتی تھی۔ تو پتہ چلا کہ معصوف کے ہاں پہلے اولاد نہیں ہوتی تھی، اور وہ اس کے گھر کے اس کو اس کی دونوں بیگمات چھوڑ کے چلی گئی تھی، اور اب اس نے تیسری دفعہ ایک تیسری عورت کی زندگی برباد کرنے کے لیے شادی تو کر لی، لیکن وہ گناہ اس نے، وہ غلطی اس نے، گناہ تو نہیں، چلے اولاد دینا اللہ کی رضا ہے، ہونا یا نہ ہونا اللہ کی رضا ہے، لیکن جو بھی وہ غلط جو بھی تھا مسئلہ مسائل وہ اپنے سر سے ہٹا کے وہ ہمیشہ لڑکی پہ ڈالنا چاہتا تھا، تو وہ اس کے کر کے الٹی پلٹی دوائیاں کھلاتا تھا زبردستی، اس نے زبردستی دوائی کھلاتا رہا۔ یہ ہمارے خوف کے اس کے کہ یا وہ چھوڑ دے گا اور گھر والے کہیں کہ بس ہی ہے نہیں اور اجڑ کے آ گئی ہے، اللہ اللہ کر کے تو شادی ہوئی تھی اس کی، اور یا کہ وہ مارے پیٹے نہ، تو یہ دوائی وہ لے کے کھاتی رہی، جس کے کر کے اس کی حالت اتنی خراب ہو گئی کہ یہ مسلسل ایک
مریضہ بن گئی. مختلف مسائل اس کے اندر بنتے چلے گئے. وہ مسئلے اتنے بڑے کہ ایک طرح سے یہ پیرالائز ہو گئی. جب بیوی صحت مند ہو، چلتی پھرتی ہو، کام کاج کر کے دے سکتی ہو، گھر کو سنبھال سکتی ہو، تو وہ بیوی لگتی ہے. لیکن جب وہ بیمار ہو جائے، بستر میں پڑ جائے، اس کو کسی قسم کا مسئلہ ہو جائے، پھر وہ بوجھ بن جاتی ہے. تو یہ اپنے اس بوجھ کو اس نے اس کے میکے بھیج دیا کہ چیک کر لے جی، اس کو تو کوئی مسئلے مسائل ہے، یہ تو نہ کوئی کام کر سکتی ہے، نہ کچھ ہے، میرے کسی قابل نہیں ہے، نہ اس کی اولاد ہو رہی ہے، اور یہ اور وہ. جب سب چیک کروایا تو سارا قصور اس دوائی کا ہی نکلا جو اس کا شوہر اس کو گائے بگائے کھلا رہا تھا. سب نے سمجھایا، بہنوں نے، بھابھیوں نے، کہ تم نے وہ دوائی نہیں کھانی، وہ دے بھی تو کوموڈ میں ڈال دو. خیر جب اس کو پتا چلا کہ ایسے ہو رہا ہے، یہ بہتر ہو رہی ہے، اور یہ دوائی اثر نہیں کر رہی، تو اس نے اس کو چیک کیا. اور جب اس نے دیکھا کہ یہ دوائی وہ اس کو کہتا ہے کھا لو اور یہ ضائع کر دیتی ہے، تو اس نے زبردستی اس کے منہ میں ڈال کے اوپر سے پانی پلانا شروع کر دیا. 3 مہینے کے مسلسل دوائی کے استعمال کے بعد وہ اس کو اس کے میکے قریب المرگ چھوڑ کے چلا گیا. کہ اس وقت تک اس کا ذہن اور جسم دونوں برباد ہو چکے تھے. چلنا پھرنا بھی ختم، تقریباً مشکل ترین، اپنے آپ کو گھسیٹ کے اور دیواروں کو پکڑ کے، اور سوچ اور دماغ بھی کام کرنا وہ نہیں رہی بات. اپنا مسئلہ ہی کسی کو نہیں سمجھا سکی. ہنستا بیمار رہتے کچھ سال گزرنے کے بعد والدہ بھی دیکھ کے پریشانی کیا میں والد پہلے نہیں تھے، والدہ کا بھی انتقال ہو گیا. جب والدہ کا انتقال ہوا تو اس کے لیے وہ بہت بڑا ایک جھٹکا تھا، اور وہ جھٹکا یہ بالکل نہ برداشت کر سکی. مکمل طور پہ یہ بستر پہ جا لگی. اور پھر وہی بات ہے کہ بھابیاں اور بہنیں جتنا کر سکتی ہیں وہ کرتی ہیں، لیکن ظاہری سی بات ہے کسی کو زندگی نہیں دے سکتی، صحت نہیں دے سکتی، بس مدد جتنی ہو سکتی ہے کر دیتے ہیں. لیکن بآخر کافی لمبی بیماری کاٹنے کے، بہت مشکل اور بہت اذیتیں اٹھانے کے، یہ تقریباً 50-55 سال کی عمر کے اندر ہی شاید اس سے بھی کم تھی، ختم ہو گئی، اس دنیا سے چلی گئی. اور اس شخص، اس مردار مرد سے کوئی پوچھنے والا نہیں تھا کہ تم نے جو یہ سب کچھ کیا، اب ہماری بہن ہمیں واپس لا کے دو. تم نے یہ جو سب کچھ کیا یہ کیوں کیا؟ وہ ویسے ہی آزاد، ویسے ہی اس میں پھر رہا ہے آج تک. یا ہو سکتا ہے کہ 1-2 اور زندگی برباد کر چکا ہو،
کہ ہمارا واسطہ نہ رہا پھر کسی قسم کا اس کے ساتھ. تو ظلم کی کہانی تو اگر سنانے پہ آئے تو بہت ساری ہیں. یہ تو میں وہ سنا رہی ہوں جو سچی اور بہت قریب بھی ہے. یہ وجہ ہے نفرت ایک عورت کی خوف سے ہے کہ وہ کیوں ڈر جاتی ہے ایک ایسے مرد سے. کیا تھا جو پہلے دن دوائی دے رہا تھا چیک کرواتی کیا دوائی ہے, غلط دوائی تھی, جا کے تھانے میں جا کے اس کے خلاف FIR کٹواتی کہ مجھے غلط دوائیاں دے رہا ہے. اپنے ماں باپ کو بتاتی, اپنے گھر بتاتی, اس کے منہ پہ مارتی وہ دوائی, طلاق ہو جاتی کوئی بات نہیں. لیکن نہیں, یہ تو ہمارے یہاں ہے ہی نہیں نا. ڈولی جائے گی تو جنازہ آئے گا, اور پھر جنازہ اٹھ گیا, جنازہ آ گیا کیا اسی گھر سے اٹھ گیا جہاں سے 2 سے 2.5 سال پہلے اس کی ڈولی اٹھی تھی. اور وہ مرد آج بھی آزاد بھی بھاگ پھر رہا ہے بغیر کسی خوف و خطر کے. اگر آپ کو مزید سچی کہانیاں سننی ہو تو چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو پریس کریں. پسند آ جائے تو لائک کر لیں. یہ میں نے پہلی دفعہ کہا ہے. تب تک اللہ حافظ.